मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ये दोस्तों क्या हाल चाल है जी। तो अब वापसी का सफ़र हमारा शुरू है जी, मदीना से मक्का। ये कोई 450 किलोमीटर का सफ़र बनता है और हम इसको 4.5 घंटे में तय करेंगे। लेकिन उससे पहले हम ज़रा मस्जिद कुबा, क्योंकि उस दिन रात को हम ज़रा लेट पहुँचे थे तो मस्जिद कुबा विज़िट नहीं कर सके। तो आज हम पहले मस्जिद कुबा विज़िट करेंगे, दैन फिर मिकात और फिर इंशाअल्लाह मक्के का सफ़र शुरू। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अस्सलामु अलैकुम जी दोस्तों। तो मैंने कहा अभी मदीने से जा रहे हैं तो चलते चलते मस्जिद कुबा से भी ज़रा नवाफल पढ़ लिए जाएँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लिए नफल। तो अभी मिकात पे जाएंगे, उम्रे के लिए नियत वगैरह एहराम वगैरह बांधेंगे और फिर इंशाअल्लाह मक्के की वापसी शुरू हो जाएगी। इधर आ जाओ, इधर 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 आओ, इधर आओ, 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 आओ। में जब बच्चों के साथ हो ना तो नमाज नहीं पढ़ने देते, शरारतें ऐसे वैसे। हाय बोलो, हाय हाय। कौन? चलो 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 सीधे जाना, सीधे। वो खुल गया, बंद कर लो। हेलो, हाँ सबू सरदाना। चलो चलो गाड़ी की तरफ, गाड़ी की तरफ। इधर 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 गाड़ी, वो उधर है गाड़ी, इधर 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 इधर। हाँ इधर। आप कहाँ से आ रहे हो? इधर चलो, उधर जाओ, भागो भागो, गाड़ी के पास जाओ। वो खड़ी।
आ जाएंगे। صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم अस्सलामुअलैकुम जी। तो हम पहुंच चुके हैं जी मिकात पे। तो अभी यहाँ से बांधेंगे अपना एहराम वगैरह, नमाज़ पढ़ेंगे ज़ोहर की और देन फिर इंशाल्लाह मूव करेंगे मक्का की तरफ। مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صل وسلم دائما